अल्लाह वालों, दुआ का क्या मतलब है? दुआ कैसे मांगें कि हमारी दुआएं अर्श तक पहुंच जाएं, हमारी कोई भी दुआ रद्द ना हो। हर ज़रूरी दुआ कैसे मांगी जाए, क्या तरीक़ाकार है? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमन नबीयीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कुरानी व्लॉग। अल्लाह वालों, दुआ सिर्फ अल्फाज का मजमुआ नहीं है, बल्कि ये दिल की चीख है, आँखों का आंसू है और उम्मीद की वो किरण है जो अंधेरों में रोशनी बनकर चमकती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, दुआ मोमन का हथियार है। यानी जब दुनिया के सारे दरवाजे बंद हो जाएं, दुआ का दरवाज़ा अब भी खुला होता है। जब बंदा दुनिया से थक जाता है, लोग अक्सर नज़रअंदाज कर देते हैं, तब वो अपने रब की तरफ रजू करता है और रब उसे कभी भी ठुकराता नहीं है, रब उसे थाम लेता है। अल्लाह की ख़ास निशानी है कि वो बंदे की पुकार को सुनता है, चाहे बंदा कितने ही गुनाहों में क्यों ना डूबा हुआ हो। बस दिल से आवाज़ निकाले, रास्ते खुद ब खुद खुलते जाएंगे। जो दुआ दिल से निकलती है वो सीधी अर्श मुअल्ला तक जाती है। रब्बे करीम खुद फरमाता है, कौन है जो मुझे पुकारे ताकि मैं उसकी दुआ कबूल करूं। ये निदा हर रात होती है। दुआ मांगने में सिर्फ अल्फाज नहीं, जज्बात, यकीन कामिल और तवक्कल का होना बेहद ज़रूरी है। जो यकीन के साथ मांगेगा वो कभी भी खाली हाथ नहीं लौटाया जाता। बंदा जब गुनाहों से टूटा हो, दिल बिखरा हो, आंखें अश्कबार हों, तब की गई दुआएं दिलों को बदल देती हैं, तकदीरों को पलट देती हैं, बिगड़े हुए काम संवरने लगते हैं। कबूलियत दुआ का एक राज है ये भी कि दूसरों की दुआओं में ख़ुद को शामिल करो। किसी मज़लूम की, किसी यतीम, किसी गरीब की मदद करो। उनकी ज़ुबान से निकली दुआ तेरे हक़ में ख़जाना बन जाएगी। अल्लाह वालों, किसी यतीम के हाथ पे सर पर हाथ फेरने का अजर व सवाब अगर आपको पता चल जाए तो आप हैरान और परेशान हो जाएंगे और ख़ुद को मलामत करेंगे कि आज तक आपने ये काम क्यों नहीं किया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है, यतीम के सर पर जितने बाल हैं, अगर तुमने शफ़क़त से, मोहब्बत से, प्यार से उसके सर पे हाथ फेरा और उसकी मदद की, तो जितने उसके सर पे बाल हैं, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त उतने तुम्हारे गुनाहों को माफ़ फरमाकर उतनी नेकियां तुम्हारे हिसाब में लिख देगा। दुआ का मज़ा तब आता है जब बंदा सजदे में हो और सजदे से उठने को दिल ना करे, जब परेशानी ज़मीन पर हो और दिल अर्श को छू रहा हो। जब कोई तुम्हें कहे मेरे लिए दुआ करना, तो समझ लो उसने तुम पर भरोसा किया है और तुम रब के दरिया में उसकी सिफारिश लेकर जा रहे हो। अल्लाह वालों, दुआ के ज़रिए दिल हल्का हो जाता है, गम कम हो जाता है और दिल को वो सुकून मिलता है जो दुनिया की कोई चीज़ नहीं दे सकती। बाज़ दुआएं फौरी कबूल होती हैं, बाज़ दुआएं देर से कबूल होती हैं, क्योंकि अल्लाह जानता है क्या बेहतर है, कब बेहतर है और कैसे बेहतर है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेहतर नहीं, बेहतरीन अता फरमाने वाला है। अगर आपकी दुआ का जवाब ताख़ीर से मिले तो नाराज़ ना हो सकता है रब इस ताख़ीर के ज़रिए आपका दर्जा बुलंद कर रहा हो। कभी कभी हम वो मांगते हैं जो हमारे लिए नुकसानदेह होता है और अल्लाह हमें वो देता है जो वाकई हमारे लिए फ़ायदेमंद होता है। अल्लाह वालों, दुआ मांगने से कब्ल अपने गुनाहों की माफ़ी मांगा करो, इस्तग़फ़ार पढ़ा करो और अपनी ख़ताओं का इतराफ़ किया करो। दिल को नरम कर देना और दुआ को कबूलियत के करीब लाता है। अपने गुनाहों का, अपनी ख़ताओं का इतराफ़ करना और इस्तग़फ़ार करना, अपने रब से माफ़ी मांगना। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जो बंदा अल्लाह से मांगता है अल्लाह उसे पसंद फरमाता है और जो नहीं मांगता अल्लाह उससे नाराज़ होता है। हज़रत ज़िक्रिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम की दुआ, रब्बी ला तज़रनी फ़र्दम व अंत ख़ैरुल वारिसीन,
ایک دل کو چھو لینے والی پکار ہے جو بے اولاد تنہا اور غمگین دلوں کی امید ہے۔ جس وقت دل ٹوٹا ہوا ہو، جب کوئی سہارا نہ ہو، کوئی لمحہ دعا کے لیے سب سے قیمتی ہوتا ہے۔ ٹوٹے دل کی پکار اللہ بڑی ہی جلدی سنتا ہے۔ اللہ والو، دعا مانگتے ہوئے اپنے ماضی کو یاد کرو، اپنے گناہوں پر ندامت کے آنسو بہاؤ اور رب سے کہو، اے میرے پاک پروردگار، میں گناہگار سہی پر تیرا در نہیں چھوڑوں گی۔ میں بڑی گنہگار ہوں، خطا کار ہوں، گناہوں سے بھری ہوئی ہوں۔ یا اللہ، میں اپنے گناہوں پر شرمندہ ہوں، مجھے شرم آ رہی ہے تیرے سامنے، میں اتنی گنہگار ہوں میرے رب، مگر تو معاف کرنے والا غفور الرحیم ہے، تو رحمان بھی ہے، تو رحیم بھی ہے، تو مالک یوم الدین بھی ہے۔ اے میرے اللہ، میرے گناہوں کو معاف فرما دے۔ رب سے دعا مانگنا سیکھ لو، کیونکہ وہی ہے جو کن کہہ کر بندوں کو سب کچھ ممکن بنا دیتا ہے۔ وہ بادشاہ ہے، ہر عاجزی پسند کرتا ہے۔ تو جھک جاؤ، مانگ لو، پا لو گے جو مانگو گے۔ اگر نہیں جھکو گے تو اکڑی ہوئی ہر چیز ٹوٹ جاتی ہے، جھکے ہوئے کو پھل لگتا ہے۔ دعا بندے کا اپنے رب سے جڑنے کا سب سے مؤثر ذریعہ ہے۔ یہ محض الفاظ نہیں بلکہ دل کی گہرائیوں سے نکلنے والی ایک ایسی پکار ہے جو آسمان چیر کر عرش الہی تک پہنچ جاتی ہے۔ اللہ والو، دعا کیا ہے؟ دعا وہ ذریعہ ہے جس سے ایک کمزور گنہگار بندہ اپنے طاقتور، مہربان اور غفور الرحیم رب سے بات کرتا ہے۔ یہ اللہ سے دوستی، محبت اور بندگی کا اظہار ہے۔ قرآن مجید فرقان حمید میں اللہ رب العزت نے فرمایا، ادعونی استجب لکم، یعنی مجھ سے دعا مانگو، میں تمہاری دعا قبول کروں گا۔ اس سے بڑھ کر کیا یقین دہانی ہو سکتی ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، الدعاء هو العبادۃ، یعنی دعا ہی عبادت ہے۔ یہ بتانا ہے کہ دعا اللہ کے قریب ہونے کا عظیم ذریعہ ہے۔ دعا مانگنے کے لیے ضروری ہے کہ بندہ عاجزی، انکساری اور کامل یقین کے ساتھ رب کے حضور جھکے۔ وہ جانے کہ اس کا رب سن رہا ہے، دیکھ رہا ہے، وہ رد نہیں کرے گا۔ دعا کرتے وقت دل کی کیفیت سب سے اہم ہے۔ صرف زبان سے مانگنا کافی نہیں ہوتا، بلکہ دل بھی پکارے، آنکھیں بھیگ جائیں اور دل کا ہر گوشہ رب کی رحمت کو پکارے، آواز دے۔ اللہ والو، جب آپ اپنے رب کو پکارتے ہیں تو رب آگے سے آواز دیتا ہے، آپ کو جواب دیتا ہے، لبیک یا عبدی، اے میرے بندے میں حاضر ہوں۔ اللہ تعالیٰ کو دعا مانگنے کا وہ انداز پسند ہے جس میں بندہ اپنے گناہوں کا اعتراف کرے، آنکھوں سے آنسو بہیں اور دل میں امید ہو کہ میرا رب مجھے ضرور عطا کرے گا۔ قبولیت دعا کے کچھ خاص اوقات بھی ہوتے ہیں۔ تہجد کا وقت، اذان اور اقامت کے درمیان، جمعے کے دن عصر کے بعد، روزہ افطار کے وقت، ان اوقات میں مانگی جانے والی دعائیں انشاءاللہ تعالی العزیز میرا رب کبھی بھی رد نہیں فرماتا۔ دعا مانگنے سے پہلے بہتر ہے کہ بندہ اللہ کی حمد و ثنا کرے، پھر درود پاک پڑھے، پھر اپنی حاجت بیان کرے اور آخر میں پھر درود پاک پڑھے۔ اس سے دعا میں برکت ہوتی ہے اور دعا جلدی قبول ہوتی ہے۔ اگر بندہ دعا مانگتے وقت صرف اپنی نہیں بلکہ دوسروں کے لیے بھی دعا کرے تو فرشتے اس کے لیے بھی ویسی ہی دعا کرتے ہیں۔ یہ قبولیت کا زبردست راز ہے۔ دعا میں جلد بازی ہرگز نہ کرو۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انسان کی دعا ضرور قبول ہوتی ہے جب تک وہ جلدی نہ کرے اور نہ کہے کہ میں نے دعا کی مگر قبول نہ ہوئی۔ کسی مظلوم کی دعا، والدین کی دعا، روزے دار کی دعا، مسافر کی دعا خاص طور پر قبول ہوتی ہے۔ اگر ہم ان حالتوں میں ہم دعا کریں گے تو اللہ کی رحمت بڑی ہی قریب آ جاتی ہے۔ بعض اوقات اللہ تعالیٰ فوری دعا قبول نہیں کرتا کیونکہ وہ ہمیں بہترین چیز عطا کرنا چاہتا ہے یا وہ وقت ہمارے حق میں بہتر نہیں ہوتا، لیکن کوئی دعا بھی ضائع نہیں جاتی۔ اگر کوئی بندہ اپنے گناہوں سے توبہ کر کے سچے دل سے رب کے سامنے جھک جائے تو اس کی دعا رد نہیں ہوتی۔ اللہ سب سے بڑھ کر رحم کرنے والا غفور الرحیم ہے، رحمان ہے، مالک یوم الدین ہے، ربک ذو الجلال والاکرام ہے۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم دعا کرو
تو اس یقین کے ساتھ کرو اور جان لو کہ اللہ غافل نہیں ہے تمہاری دعا سے۔ دعا میں مسلسل مانگتے رہنا، رب سے جڑ کر مانگنا، بار بار دہرانا بھی قبولیت کی کنجی ہے۔ تھکنے والا رب نہیں، ہم خود ہوتے ہیں۔ دعا صرف مصیبت میں ہی نہ ہو بلکہ خوشی میں بھی دعا مانگا کرو۔ جو رب کو خوشی میں یاد رکھتا ہے، رب اسے مصیبت میں کبھی بھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ حضرت یونس علیہ السلام کی دعا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، ایک بہت بڑی دعا ہے جو دکھ میں، مشکل میں، تنگی میں مانگی جائے تو معجزے دکھاتی ہے۔ اللہ والو، سورہ فاتحہ، آیت الکرسی، سورۃ الاخلاص، سورہ فلق اور سورہ ناس کا پڑھنا دعا کے لیے دل کو پاک کرتا ہے اور روح میں خشیت پیدا کرتا ہے۔ آخر میں یاد رکھیں، دعا ایک ایسا خزانہ ہے جو ہر بندے کے پاس ہر وقت موجود ہوتا ہے۔ جس نے اس سچے دل سے اسے مانگا، اللہ اسے کبھی بھی خالی نہیں لوٹاتا۔ اللہ والو، دعا کیا ہے اور کیسے مانگی جائے تاکہ یہ رب تک پہنچ جائے، اور دعا مانگنا کیوں ضروری ہے، تمام تفصیلات آپ کے ساتھ شیئر کی ہیں۔ امید کرتی ہوں کہ میرے بہن بھائیوں کو سمجھ آ گئی ہوگی۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔